یقینی تھا، اب سوالوں سے میں اس کے ہو گیا ہوں لاجواب، خلد میں جانا تجا جا ہو گیا تمہیں عذاب، اب فرشتوں کے لیے ہوتا ہے یہ ارشاد حق، ڈال دو دو زخم اس کو تاکہ حاصل ہو سبق، زندگی بھر یہ برے اعمال کرتا ہی رہا، عالم پانی کی رنگینی پہ مرتا ہی رہا، اور ستم کس پر کہ خود کو بامل کہتا تھا یہ، اور ستم کس پر کہ خود کو بامل کہتا تھا یہ، اپنی ہی تعریف میں شعر و غزل کہتا تھا یہ، اپنی ہی تعریف میں شعر و غزل کہتا تھا یہ، کیا نہ تھا اس کو ایک دن پیشی بھی ہے، آخرت ہے اس کا گھر دنیا میں یہ پردیسی ہے، اس نے اپنی عاقبت تو خود ہی کر لی ہے تباہ، سن کے یہ باتیں جھکی شرم سے میری نگاہ، لوگ سارے دیکھتے ہیں مجھ ذلیل و خوار کو، بدبخت کو بدکار کو لاچار کو، اب سوائے حسرت و افسوس کے کیا کیجئے، اب سوائے حسرت و افسوس کے کیا کیجئے، اے سر اس بات کو ہر روز سوچا کیجئے، اے